السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سیرت محمد بن حنفیہ کے ضمن میں آج ہماری تیسری نشست ہے. پچھلی نشست میں ہم یہاں تک آئے تھے کہ جب حج کا موقع آتا تو اس وقت چار مختلف عمراء کی زیر امارت حج کے فرائض انجام ہوتے. اس میں ایک جماعت تو محمد بن حنفیہ کے ساتھ تھی، ایک عبداللہ ابن زبیر کے ساتھ تھی، ایک نجدہ بن عامر حروری کے ساتھ تھی، اور ایک بنی امیہ جو اہل شام سے آتے تھے. تو یہ چار تھیں، اور پھر ان کے درمیان ابن جبیر کی جو کاوشیں تھیں محمد بن جبیر کی، جس سے پھر یہ لوگ آپس میں الجھے نہیں حج کے دوران. یوں اس کو کہہ لیجئے کہ آپس میں الجھے نہیں حج کے دوران. بہرحال ذرا سا آگے چلتے ہیں. 68 ہجری میں، چونکہ جیسا میں نے آپ سے پہلے عرض کیا کہ مختار ثقفی، ان کا اس امت پر بہت بڑا احسان ہے کہ انہوں نے وہ کیا جو اس زمانے میں کسی اور میں کرنے کی تاب نہ تھی، کہ امام حسین کے قاتلوں کو چن چن کر ان کے معاونین مددگاروں کے ساتھ واصل جہنم کیا، اور ابن زیاد کا سر قلم کر کے حضرت محمد بن حنفیہ کی خدمت میں اور حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا، اور ان کی اس کارنامے کو اہل بیت نے بہت سراہا، اور وہ کام کیا جو امت مسلمہ پر ایک بہت بڑا احسان تھا اور امت مسلمہ میں ایک بہت بڑی سکون کی لہر تھی. لیکن اگین محمد بن حنفیہ جو ہے اس زمن میں مدینہ ہی میں رہے یا مکہ میں جو تھے، انہیں حضرت عبداللہ ابن زبیر نے جو معاملہ کیا ان کے ساتھ وہ میں نے پہلے آپ سے ذکر کیا. تو اب مختار ثقفی کی حکومت عراق کے علاقے میں تھی، کوفہ دارالحکومت ہے، مکہ حجاز وغیرہ کے علاقے میں عبداللہ ابن زبیر کی حکومت ہے، شام میں بنو امیہ کی حکومت ہے، اور پھر درمیان میں یہ نجدہ بن عامر حروری جو خوارج کا بڑا ہے ان کی حکومت ہے. تو ابن زبیر جو ہیں ان کی مختار سے جنگوں کا معاملہ شروع ہوا، اور انہوں نے اپنے بھائی مصعب کو بھیجا، اور ناکہ بندی کی صورتحال کی گئی، جس کی وجہ سے مختار ثقفی کی حکومت میں باہر سے جو چیزیں آتی تھیں جس کے اوپر لوگ ڈیپینڈنٹ تھے، خوراک وغیرہ، وہ رسد بند ہو گئی. ایونچولی آہستہ آہستہ لوگ جو ہے وہ ٹوٹے، اور پھر مصعب ابن زبیر داخل ہوئے اور اس عاشق اہل بیت کی حکومت پر قابض ہوئے. اس کی بہت تفصیلات ہیں، ہم تفصیلات میں نہیں جائیں گے، اس کی ضرورت نہیں ہے یہاں پر. بہرحال یہ وہ وقت تھا کہ اہل بیت کے اوپر اور ان کے چاہنے والوں کے اوپر دنیا اور زمین تنگ ہوتی معلوم ہوتی تھی. تو مختار کے بعد اب محمد ابن حنفیہ کا بظاہر دنیا میں کوئی ایسی حکومت کے طور پر سہارا باقی نہ رہا، تو عبداللہ ابن زبیر نے پھر ایک دفعہ پریشرائز کرنا شروع کیا اہل بیت کو، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان کو، بنو حاشم کو، تو پھر بیعت کا مطالبہ شروع کیا، اور پھر اپنے بھائی عروہ کو ان کے پاس بھیجا. انہوں نے جا کر ان کی جانب سے ابن حنفیہ کو یہ پیام دیا کہ میں تم کو بغیر بیعت لیے چھوڑنے والا نہیں ہوں، اگر بیعت نہ کرو گے تو پھر قید کر دوں گا. اور پھر اس کے بعد مختار ثقفی کو ابن زبیر نے کذاب کہا، کیونکہ اب اس پہ مختلف رائے ہیں اس میں علماء. ایک طرف تو وہ گروہ ہیں جو عبداللہ ابن زبیر کے سائیڈ پر ہیں، وہ کہتے ہیں واقعی مختار ثقفی کذاب تھا، اور دوسری طرف وہ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ایک پروپیگنڈا تھا، کیونکہ ان لوگوں کو اپنے اس عمل کو جسٹیفائی کر رہا تھا جو انہوں نے مختار ثقفی کے خلاف کیا، کیونکہ وہ اہل بیت سے محبت رکھنے والے ایک عظیم شخص تھے. تو اس کے اندر سنی حضرات میں دو گروہ ہیں، لیکن اکثریت شیعہ حضرات کی اس بات پر متفق ہے کہ مختار ثقفی جو ہے ایک نیک اور صالح آدمی تھے،
اور انہوں نے جو کام کیا وہ اہل بیت کی محبت میں اخلاص کے ساتھ کیا، اور ان کے خلاف جو پروپیگنڈے کیے گئے، یا تو وہ یہ عبداللہ ابن زبیر کے حامیوں نے یا پھر بنو امیہ نے، کیونکہ یہ دونوں جو ہیں ان کے دشمن تھے، تو اسی لیے جو ہے انہوں نے دشمنی میں ایسا کیا، اللہ بہتر جانتا ہے۔ لیکن بہرحال انہوں نے بہت پریشرائز کیا محمد بن حنفیہ کو کہ تم میری بیعت کرو ورنہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ، یہاں تک بات کہی۔ ابن حنفیہ نے اس تحدیدی پیام کا یہ جواب دیا کہ دیکھو عروہ، تمہارے جو بھائی ہیں نا ابن زبیر، وہ قطع رحم اور استحقاق حق میں دیکھو کتنے تیز اور خدا کی عقوبت سے کتنے غافل ہیں۔ دیکھو وہ سمجھتے ہیں کہ انہیں دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے۔ ابھی تھوڑے دنوں پہلے جب تک مختار ان کے ساتھ تھا، وہ مختار کو اور اس کی روش کے مجھ سے زیادہ مداح تھے۔ خدا کی قسم، نہ مختار کو میں نے اپنا داعی بنایا تھا اور نہ مددگار۔ ابھی کچھ ہی دنوں کا ذکر ہے کہ وہ مجھ سے زیادہ خود ان کی طرف مائل تھا اور ان کے ساتھ تھا۔ تو اب جو تم اسے کذاب کہتے ہو تو کس بنا پر کذاب کہتے ہو؟ جب تک وہ تمہارے ساتھ تھا تو تم اس سے خوش تھے، اب جب کہ وہ تمہارے ساتھ نہیں رہا اور تم اس سے لڑے اور تم نے اس کی حکومت پر قبضہ کیا، تو اب تم اس کو کذاب کہتے ہو، اس کے خلاف بات کرتے ہو۔ اب اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے کسی کی دعوت قبول نہیں کی۔ تمہارا بھائی کا ایک اور حریف عبد الملک ابن مروان ہے جو بنو امیہ سے ہے، جو تمہارے بھائی ہی کی طرح دنیا کا طالب ہے۔ اس نے اپنی قوتوں سے تمہارے بھائی کی گردن پکڑ لی ہے۔ میرے نزدیک عبد الملک کا جوار تمہارے بھائی کے جوار سے میرے لیے زیادہ بہتر ہے۔ یہاں تک اتنے سخت الفاظ انہوں نے محمد بن حنفیہ نے کہے کہ میں عبد الملک ابن مروان کے پاس جا کے پناہ لے لوں گا، تمہارے بھائی کے پاس جا کے پناہ نہیں لوں گا۔ عبد الملک نے مجھے خط لکھ کر اپنے ہاں آنے کی دعوت بھی دی۔ یہ سن کر عروہ نے کہا کہ پھر اس کے پاس جانے سے آپ کو کس چیز نے روک رکھا ہے؟ ابن حنفیہ نے جواب دیا، میں اس بارے میں عنقریب خدا سے استقارہ کروں گا۔ یہ صورت، یعنی میرا یہاں سے چلے جانا، تمہارے بھائی کے لیے زیادہ پسندیدہ اور خوش آئند ہوگا۔ عروہ نے کہا، میں اپنے بھائی سے اس کا ذکر ضرور کروں گا۔ بہرحال اس گفتگو کے بعد عروہ لوٹ گئے۔ ابن حنفیہ کے بعض آدمی عروہ کو قتل کرنا چاہتے تھے لیکن انہوں نے روک دیا۔ عروہ کے واپس جانے کے بعد ان لوگوں کو بڑا افسوس ہوا۔ انہوں نے محمد ابن حنفیہ سے کہا کہ اگر آپ نے ہمارا کہنا مانا ہوتا تو ہم اس کی آج گردن اڑا دیتے۔ ابن حنفیہ نے کہا، آخر کس قصور میں؟ وہ تو اپنے بھائی کا قاصد بن کر آیا تھا اور ہمارے پناہ میں تھا۔ ہمارے اور ان کے درمیان میں گفتگو ہوئی، گفتگو کے بعد ہم نے ان کو ان کے بھائی کے پاس واپس کر دیا۔ تم لوگ جو کچھ کہتے ہو وہ تو فریب ہے، فساد ہے، اور فریب میں کوئی بھلائی نہیں ہے۔ اگر میں تمہارے کہنے پر عمل کرتا تو مکے میں خون کی ندیاں بہ جاتی، اور اس بارے میں تم لوگ میرے خیالات سے واقف ہو۔ اگر سارے مسلمان میری خلافت پر متفق ہو جائیں اور صرف ایک شخص کو بھی اختلاف باقی رہے تو بھی میں اس شخص کے سے لڑنا پسند نہیں کروں گا۔ بہرحال عروہ نے واپس جا کر اپنے بھائی کو ابن حنفیہ کا جواب سنایا اور انہیں مشورہ دیا کہ میرے رائے میں آپ ان سے کوئی تعرض نہ کریں، ان کو آزاد کر دیجئے تاکہ وہ ہمارے یہاں سے نکل جائیں اور ہم سے دور ہو جائیں۔ عبد الملک بغیر ان سے بیعت لیے ہوئے کبھی ان کو شام میں ٹکنے نہیں دے گا، اور وہ جب تک عبد الملک پر اجماع نہ ہو جائے کبھی اس کی بیعت نہیں کریں گے۔ ایسی صورت میں عبد الملک یا انہیں قتل کر دے گا یا قید کر دے گا۔ اس طرح آپ کا کام اس کے ہاتھوں میں انجام پا جائے گا اور آپ کا دامن بالکل محفوظ رہے گا۔ عبداللہ ابن زبیر نے عروہ کا یہ مشورہ قبول کر لیا اور پھر محمد بن حنفیہ سے کوئی تعرض نہیں کیا۔ یہ تمام تفصیلات طبقات ابن سعد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 77 اور 78 پر آتی۔ عبد الملک ابن زبیر کے مقابلے میں ابن حنفیہ کی حمایت حاصل کرنے کے لیے عرصے سے ان کو اپنے یہاں شام چلے آنے کی دعوت دے رہا تھا۔ محمد بن حنفیہ کے یہاں سے عروہ کی واپسی کے بعد پھر ابن حنفیہ کے پاس عبد الملک کا بلاوے کا خط پہنچا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ ابن زبیر بیعت لینے کے لیے آپ کو تنگ کر رہا ہے اور آپ کے پاس اپنے عزیزوں کو بھیج رہا ہے۔ آپ نے جو کچھ کیا وہ اپنی جان اور اپنے مذہب کو ملحوظ رکھ کر کیا ہے۔ شام کا ملک آپ کے لیے موجود ہے، یہاں آپ جس جگہ چاہیں قیام فرمائیں، ہم لوگ آپ کی خیال بھی رکھیں گے اور آپ کا لحاظ بھی رکھیں گے اور آپ کے حقوق بھی ادا کریں گے۔ یہ خط پا کر ابن حنفیہ شام کی طرف روانہ ہو گئے اور شب سے پہلے ایلا میں اترے۔
یہاں کے باشندوں نے ان کا اور ان کے ہمراہیوں کا بڑے جوش سے استقبال کیا اور ابن حنفیہ کے ساتھ بڑی عقیدت ظاہر کی۔ وہ نہایت عزت و توقیر کے ساتھ یہاں ٹھہر گئے اور دو چار دن ہی میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی تبلیغ و اشاعت شروع کر دی کہ ان کے لواحقین پر اور ان کی نگاہوں کے سامنے کسی پر ظلم نہ کیا جائے۔ عبد الملک ابن مروان کو محمد بن حنفیہ کی پذیرائی اور مقبولیت کی خبر ملی تو بڑا پریشان ہوا۔ اس نے اپنے اہل خانہ کو اور اپنے مشیروں کو بلایا کہ اب میں کیا کروں، اگر محمد بن حنفیہ مجھ سے زیادہ مشہور ہو گئے تو وہ تو میری بیعت نہیں کریں گے بلکہ لوگ تو ان کی بیعت کر لیں گے۔ رقبیسہ بن زویب اور روع بن زنباع جزامی سے اس کا تذکرہ کیا۔ ان دونوں نے کہا کہ بیعت لیے ہوئے انہیں اتنے قریب اس طرح آزاد نہ چھوڑے، یا تو بیعت لے یا پھر حجاز کی طرف انہیں واپس کر دیں۔ اس مشورے کے بعد عبد الملک نے ابن حنفیہ کو ایک خط اور لکھا کہ آپ ہمارے ملک میں آ کر ٹھہرے ہیں، ہم میں اور ابن زبیر میں جنگ چھڑی ہوئی ہے، آپ کا ایک خاص مرتبہ اور اعزاز ہے، اس لیے میرے ملک میں بغیر میری بیعت کے آپ کا قیام میرے مصالح کے خلاف ہے، اگر آپ بیعت کے لیے تیار ہیں تو آپ کی خدمت میں 100 کشتیاں ماں ساز و سامان کے جو ابھی بحر قلزوم سے آئی ہیں اور 20 لاکھ درہم نظر کیے جاتے ہیں، ان میں سے 5 لاکھ فوراً پیش کر دیے جائیں گے اور 15 لاکھ بعد میں بھیجوا دیے جائیں گے۔ اس نذرانے کے علاوہ آپ جس قدر فرمائیں گے آپ کی اولاد، آپ کی اعزہ و اقارب اور آپ کے موالی اور آپ کے ساتھیوں کا وظیفہ بھی مقرر کر دیا جائے گا، اور اگر بیعت نہیں کرتے تو فوراً میرا ملک چھوڑ دیجئے اور میری حدود حکومت سے نکل جائیے۔ ابن حنفیہ نے اس تحریر کا یہ جواب دیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد بن علی کی جانب سے عبد الملک کو سلام پہنچے، میں اس خدا کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں حمد کرتا ہوں، اما بعد تم کو خلافت کے بارے میں میرے خیالات معلوم ہیں، اس معاملے میں کسی کو بے وقوف بنا کر دھوکہ نہیں دیتا، خدا کی قسم اگر ساری امت اسلامیہ میری خلافت پر متفق ہو جائے اور صرف اہل زرقہ باقی رہ جائیں تو بھی میں ان سے جنگ نہ کروں گا اور نہ انہیں چھوڑ کر علیحدہ ہوں گا تاکہ وہ سب متفق ہو جائیں۔ مدینے کے پرآشوب حالات کی وجہ سے مکے چلا آیا تھا اور ابن زبیر کی جوار میں ٹھہرا تھا، لیکن انہوں نے میرے ساتھ بد سلوکی کی، مجھ سے بیعت لینی چاہی، میں نے انکار کر دیا کہ جب تک تمہارے اور ان کے اختلافات میں عام مسلمانوں کا کوئی متفقہ فیصلہ نہ ہو جائے اس وقت تک میں بیعت نہیں کروں گا، اور وہ جو فیصلہ کریں گے میں بھی ان کے ساتھ ہوں گا۔ ان حالات اور اس کشمکش میں تم نے مجھے اپنے ہی آنے کی دعوت دی، میں نے قبول کر لی اور تمہارے ملک کے ایک گوشے میں اتر گیا۔ خدا کی قسم مجھ میں مخالفت کا کوئی جذبہ موجود نہیں ہے، میرے تمام آدمی میرے ساتھ تھے، میں نے دیکھا کہ یہ مقام ارزائیں زندگی کا ہے، اس لیے خیال کیا کہ اچھا ہے تمہارے جوار میں قیام کر کے تمہارے تعلقات سے فائدہ اٹھاؤں، لیکن اب تم وہ لکھتے ہو جو تم کو لکھنا نہیں چاہیے تھا، اس لیے ہم انشاءاللہ لوٹ جائیں گے۔ اس خط کو طبقات ابن سعد میں جلد 5 صفحہ 78 اور 79 پر نقل کیا گیا ہے۔ یہ جواب بھیج کر محمد بن حنفیہ نے اپنے 7000 ساتھیوں کے سامنے یہ تقریر کی کہ خدا جملہ امور کا والی اور حاکم ہے، اور جو چاہتا ہے ہوتا ہے اور جو نہیں چاہتا نہیں ہوتا، جو باتیں ہونے والی ہیں اس کا وقوع قریب ہے، تم لوگوں نے خلافت کے معاملے میں اس کے پیش آنے سے قبل جلدی کی، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، ہم لوگوں کی پشت میں وہ جان سار پنہا ہیں جو آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت میں لڑیں گے، آل محمد کا حق اہل شرک پر مخفی نہ رہے گا، دیر میں صحیح مگر پورا ہوگا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد کی جان ہے، یعنی انہوں نے اپنی ذات کے بارے میں کہا محمد بن حنفیہ، کہ جس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد بن حنفیہ کی جان ہے، جس طرح یہ امر خلافت شروع میں تھا تم میں تھا، ایک دن پھر تم میں لوٹ آئے گا، اس خدا کا شکر ہے جس نے تمہارے خون کو بچایا اور تمہارے دین کی حفاظت کی، تم میں سے جو شخص امن و حفاظت کے ساتھ اپنے شہر اور اپنے مقام پر واپس جانا چاہتا ہو وہ جا سکتا ہے۔ اس اجازت پر ابن حنفیہ کے بیشتر ساتھی چلے گئے، 7000 میں سے صرف 900 باقی رہ گئے، ان کو لے کر آپ مکہ واپس لوٹ آئے۔ ان تفصیلات کو بھی ابن سعد نے جلد 5 صفحہ 80 پر جمع کیا ہے۔ ایلا سے واپسی کے بعد ابن حنفیہ کے حالات کے متعلق دو روایتیں،
ایک یہ کہ یہ حج کا زمانہ تھا، اس لیے ابن حنفیہ عمرے کی نیت سے احرام باندھ کر قربانی کے جانوروں کو لے کر سیدھے مکے پہنچے، لیکن جب حرم میں داخل ہونا چاہا تو عبداللہ ابن زبیر کے سواروں نے روکا۔ ابن حنفیہ نے ابن زبیر کے پاس کہلا بھیجا کہ مکے سے جاتے وقت بھی میں لڑنے کے ارادے سے نہیں نکلا تھا، اور اب واپسی کے بعد بھی اس کا کوئی خیال نہیں ہے، اس لیے ہمارا راستہ چھوڑ دو کہ ہم بیت اللہ جا کر مناسک کے حج ادا کریں، انہیں پورا کرنے کے بعد یہاں سے چلے جائیں گے۔ لیکن ابن زبیر نے بیت اللہ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی، اور ابن حنفیہ سواری کے جانوروں کو یوں ہی لیے ہوئے مدینے چلے گئے۔ ان تفصیلات کو بھی طبقات ابن سعد جلد 5 صفحہ 80 پر بیان کیا گیا ہے۔ اس زمن میں جو دوسری روایت آتی ہے وہ بھی طبقات ابن سعد ہی میں موجود ہے، اس میں کچھ ایسی تفصیلات آتی ہیں کہ وہ مکہ پہنچ کر منا کی گھاٹی میں ٹھہرے۔ دو ہی دن کے بعد ابن زبیر نے کہلا بھیجا کہ یہاں سے ہٹ جاؤ۔ یہ پیام سن کر ابن حنفیہ نے کہا کہ میں تلوار اٹھانے کا ارادہ نہیں رکھتا، اور یہ کہہ کر طائف چلے گئے۔ ان کے یہاں آنے کے چند مہینوں بعد حجاج نے 73 ہجری میں ابن زبیر کا خاتمہ کر دیا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ ابن زبیر کے حصار کے زمانے میں محمد ابن حنفیہ مکہ ہی میں تھے، چنانچہ حجاج نے ان کے پاس عبد الملک کی بیعت کے لیے کہلا بھیجا۔ انہوں نے جواب دیا کہ تم کو میرے مکہ کے قیام، طائف اور شام کے سفر کے حالات معلوم ہیں، تمام زحمتیں میں نے صرف اس لیے اٹھائی تھیں کہ میں اس وقت تک کسی کے ہاتھ پر بیعت کرنا نہیں چاہتا تھا جب تک ان میں سے کسی ایک پر سب کا اتفاق نہ ہو جائے، مجھ میں مخالفت کا کوئی جذبہ نہیں ہے، لیکن جب میں نے دیکھا کہ خلافت کے بارے میں لوگوں کی رائے مختلف ہیں تو میں نے اس وقت تک ان معاملات سے الگ رہنے کے لیے جب تک کسی ایک پر اجماع نہ ہو جائے خدا کے اس شہر میں جس کی حرمت سب سے بڑی اور سب سے زیادہ ہے اور جس میں پرندے تک امن و امان حاصل کرتے ہیں پناہ لی۔ ابن زبیر نے میرے ساتھ بدسلوکی کی، اس لیے میں شام چلا گیا، لیکن وہاں عبد الملک ابن مروان نے بھی میرے قرب کو پسند نہ کیا، اس لیے پھر حرم چلا آیا۔ اب اگر ابن زبیر قتل ہو جائیں اور عبد الملک پر مسلمانوں کا اتفاق ہو جائے تو چونکہ اب مسلمانوں کا ایک شخصیت پر اتفاق ہو گیا ہے تو میں بھی مخالفت نہیں کروں گا۔ لیکن حجاج نے ذرا توقف بھی گوارا نہ کیا اور بیعت کے اوپر اصرار کرتا رہا، لیکن محمد بن حنفیہ کسی نہ کسی طرح ٹالتے رہے، یہاں تک کہ ابن زبیر قتل ہو گئے۔ یہ تمام تفصیلات بھی طبقات ابن سعد جلد 5 صفحہ 81 پر موجود ہیں۔ انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں ہم دیکھیں گے کہ عبداللہ ابن زبیر کے بعد جب عبد الملک ابن مروان زیادہ تر حکومت پر قابض ہو گیا اور لوگوں نے اس کی بیعت کر لی تو پھر کیا معاملہ پیش آیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔